سرگودا سے خبر شامل کرتے ہیں جہاں پر پاکستان مینورٹیز الائنس کے زیر اہتمام افواج پاکستان سے اظہار یکجہتی کے لیے مرکزی چیئرمین طاہر نوید چودھری کی قیادت میں ریلی نکالی گئی جو شہدا کی یادگار کلب چوک پر اختتام پذیر ہوئی۔ ریلی کے شرکا سے خطاب کرتے ہوئے طاہر نوید چودھری نے کہا کہ پاکستان میں بسنے والے تمام مسیحی اپنے پاک فوج کے ساتھ کھڑے ہیں، پاک فوج ہماری ریڈ لائن ہے، جس نے بھی اس لائن کو کراس کرنے کی کوشش کی تو مسیحی برادری کا ایک ایک بچہ اپنے ملک اور فوج پر قربان ہونے سے دریغ نہیں کرے گا۔ طاہر نوید چودھری نے کہا کہ پاک فوج ہمارا فخر ہے، ہماری مسلح افواج کے جوان قربانیاں دے رہے ہیں، ان کی یہ قربانیاں ہمیشہ یاد رکھی جائیں گی۔ بعد ازاں ریلی کے شرکا نے شہدا کی یادگار پر پھولوں کی پتیاں نچھاور کی اور موم بتیاں جلا کر شہدا کو خراج عقیدت پیش کیا۔ آخر میں ملک کی سلامتی، استحکام اور پاک فوج کے حق میں دعا کی گئی۔ خدا بند بادشاہ ہے،